बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी लड़की की सच्ची और दुखी कहानी सुनाऊंगी जो कि अपनी पसंद की शादी करना चाहती थी। क्या वजह थी कि इस लड़की ने खुद अपनी पसंद की शादी से इनकार कर दिया था। जानने के लिए कहानी को एंड तक ज़रूर सुनिएगा। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद ऐसी वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक लड़की जिसका नाम निदा था। निदा अपने अब्बू के साथ रहती थी। निदा के अब्बू का नाम शौकत था। शौकत बहुत अमीर आदमी था। उसकी अपनी कई कंपनियां थीं और निदा उसकी इकलौती बेटी थी। वो निदा की हर ज़रूरत को पूरा करता था और इसी वजह से शायद निदा बहुत ज़िद्दी हो चुकी थी। वो अपने अब्बू की एक ना सुनती थी। निदा ने एमएससी की पढ़ाई भी मुकम्मल कर ली थी और शौकत की अब ख्वाहिश थी कि निदा उसके कारोबार में उसका बाजू बने। लेकिन निदा अपने अब्बू के साथ काम नहीं करना चाहती थी। एक दिन उसने अपने अब्बू से कहा, अब्बू मैं किसी और कंपनी में काम करना चाहती हूँ ताकि वहाँ की रेपुटेशन से आपको आगाह करती रहूँ और हमारी कंपनी को कभी कोई नुकसान नहीं होगा। और अब्बू मैं किसी अमीर आदमी की बेटी बनकर नहीं बल्कि एक आम से आदमी की बेटी बनकर ज़िंदगी गुजारना चाहती हूँ। और आपको तो मालूम है मैंने अमेरिका से एमएससी की है। यहाँ के लोग मुझे पहचानते तक नहीं। जब मैं आपके कारोबार में काम करने के लायक हो जाऊंगी तब आपको जो मुनासिब लगेगा वो कर लीजिएगा। तो शौकत अपनी बेटी की बात सुनकर बहुत खुश हुआ। वो सोचने लगा कि निदा वाकई में कुछ बड़ा करना चाहती है। उसने निदा की बातों को सीरियस लेते हुए उसे बाहर नौकरी करने की इजाज़त दे दी थी। हकीकत में निदा नौकरी तो करना चाहती थी लेकिन वो अपनी ज़िंदगी अच्छे से इंजॉय करना चाहती थी। वो खुद को अपने अब्बू के कारोबार में उलझा कर ये मौका हाथ से नहीं जाने दे सकती थी। फिर निदा ने एक छोटे से दफ्तर में नौकरी करना शुरू कर दी थी और अपनी खुद की गाड़ियाँ छोड़कर बसों और रिक्शों में सफ़र करना शुरू कर दिया था। निदा जहाँ काम करती थी वहाँ पर एक लड़का फराज भी काम करता था। फराज भी समझदार लड़का था। फराज निदा को बहुत पसंद करता था और निदा कई दफ़ा फराज के साथ उसकी मोटर बाइक पर घर भी आ जाती थी। इसी तरह रोज़ की मुलाकातों ने निदा के दिल में भी फराज के लिए मोहब्बत के जज्बात पैदा कर दिए थे और मोहब्बत का मकाम यहाँ तक आ पहुँचा था कि दोनों शादी करना चाहते थे। फराज अपनी भाभी मायरा और भाई अमजद के साथ रहता था। फराज ने निदा के कहने पर अपनी भाभी और भाई को रिश्ता लेकर निदा के घर भेजा था। अमजद जो कि शौकत ही की कंपनी में मुलाजमत करता था। शौकत उसे अपने घर देखकर हैरान हो गया और कहने लगा, अमजद खैरियत से तो आए हो? अगर कोई काम था तो कल ऑफिस में मिलने आ जाते, घर में आने की क्या ज़रूरत थी? मायरा ने कहा, शौकत साहब बात दरअसल ये है कि मेरा देवर यानी अमजद का छोटा भाई आपकी बेटी निदा को बहुत पसंद करता है। हमें मालूम नहीं था कि निदा आपकी बेटी है। वो तो जब आपको देखा तो शौकत ने अभी मायरा की पूरी बात भी ना सुनी थी और वो गुस्से में कहने लगा, क्या देखा कि अमीर बाप की बेटी है, इसको फंसा कर जायदाद पर कब्जा कर लिया जाए और मैं अपनी बेटी तुम जैसे गरीब लोगों में क्यों दूंगा? मैं उसकी शादी किसी अमीर घर में ही करूँगा। आए बड़े मेरी बेटी का हाथ मांगने वाले, तुम लोगों की क्या औकात? तुम खुद मेरे टुकड़ों पर पल रहे हो। तुम तो क्या, तुम्हारा भाई भी मेरी बेटी के एक दिन के अखराजात पूरे नहीं कर सकता। निकल जाओ यहाँ से और दोबारा इस घर में आने की जुर्रत मत करना। शौकत ने फराज के घर वालों को बहुत जलील किया था और वो खामोशी से वहाँ से चले भी गए थे। घर आकर फराज की भाभी ने फराज को कहा, निदा के बाप ने रिश्ता करने से मना कर दिया है और हमें अपनी औकात बताकर
ذلیل کرتے ہوئے اس نے گھر سے نکالا ہے۔ خدا کی توبہ، میں تو دوبارہ کبھی وہاں نہیں جاؤں گی۔ فراز نے کہا، کیا واقعی ندا کے ابو نے ایسا کیا ہے؟ آخر وہ ہے کون؟ تو امجد نے کہا، تم نے شیر کے پنجرے میں ہاتھ ڈالا ہے۔ وہ میرے باس شوکت کی بیٹی ہے۔ وہ کبھی بھی اپنی بیٹی سے تمہاری شادی نہیں کرے گا، اور میں تمہارے لیے ان کے گھر تک چلا گیا ہوں۔ اب اپنی نوکری سے ہاتھ نہیں دھونا چاہتا۔ اب یہ بات یہیں ختم کر دو تو بہتر ہوگا۔ دوسری طرف ندا کو جب معلوم ہوا کہ اس کے ابو نے فراز کے گھر والوں کو بے عزت کر کے واپس بھیجا ہے، تو وہ اپنے ابو سے بہت خفا ہوئی اور کہا، ابو آپ نے ایسا کیوں کیا؟ تو اس کے ابو نے کہا، بیٹی وہ لڑکا تم سے میری جائیداد کے لیے شادی کر رہا ہے، اسے تم سے نہیں تمہارے باپ کی دولت سے پیار ہے۔ تو ندا نے کہا، ابو خدا کے لیے بس کر دیں، میں نے فراز کو اپنے متعلق کچھ نہیں بتایا تھا، وہ تو اس کا بھائی آپ کے پاس ملازمت کرتا ہے۔ جب وہ یہاں آئے تب انہیں معلوم ہوا، تو اس کے ابو نے کہا، فی الحال میں تمہاری شادی وہاں نہیں کروں گا۔ تو ندا بولی، اگر آپ نے میری شادی کہیں اور کرنے کی کوشش کی تو میرا مرا ہوا منہ دیکھیں گے۔ ندا نے فراز سے شادی کی ضد پکڑ لی تھی۔ شوکت آخر ایک باپ تھا، اپنی بیٹی کے آگے مجبور ہو گیا، اور چند دنوں کے بعد ہی ندا کی فراز سے منگنی ہو گئی تھی۔ ایک دن ندا اور فراز موٹر سائیکل پر کہیں جا رہے تھے۔ ندا نے کہا، فراز آج میں موٹر سائیکل چلاؤں گی، تم میرے پیچھے بیٹھو۔ تو فراز نے کہا، ندا میں تمہیں بعد میں سکھا دوں گا، لیکن آج نہیں۔ ندا نے کہا، نہیں مجھے آج ہی موٹر سائیکل چلانی ہے، تمہیں معلوم ہے نا میں کتنی ضدی ہوں، میں جو کہتی ہوں کر کے بھی دکھاتی ہوں۔ فراز نے کہا، اچھا بابا۔ فراز کے نیچے اترتے ہی ندا نے موٹر سائیکل کو ریس دی، اور پاس ہی گزرتی ایک کار نے اسے ٹکر مار دی اور اس کا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ فراز نے جب ندا کو خون میں لت پت دیکھا، فوراً ایمبولینس کو فون کر کے ندا کو وہ ہسپتال لے گیا، اور وہاں سے اس نے اپنے گھر اور ندا کے ابو کو فون کیا۔ ندا کے ابو اور فراز کے گھر والے یہ خبر سن کر پریشان ہو گئے تھے اور فوراً ہسپتال آ گئے تھے۔ ڈاکٹر نے ندا کے ابو سے کہا، آپ کی بیٹی کا کافی خون بہہ گیا ہے، جلدی سے 3 خون کی بوتلوں کا انتظام کر لیں، ورنہ ندا کی جان کو خطرہ ہو سکتا ہے۔ شوکت نے کہا، 3 خون کی بوتل؟ امجد نے کہا، بوس میں آپ اور فراز ایک ایک خون کی بوتل دے دیتے ہیں۔ شوکت نے کہا، ٹھیک ہے۔ امجد اور شوکت نے خون کی بوتلیں دے دی تھیں، لیکن فراز نے نہ دی۔ ندا کو 2 بوتل خون لگ چکا تھا، لیکن اس کی حالت ابھی بھی خراب تھی۔ فراز کے خون نہ دینے پر شوکت اسے حقارت کی نگاہ سے دیکھنے لگا تھا۔ فراز جہاں ندا کے لیے جان دے سکتا تھا، وہ خون کی بوتل نہ دے سکا۔ فراز نے اپنے کئی دوستوں کو بھی فون کیا، لیکن کوئی نہ آیا۔ شوکت کے ایک فون کرنے پر اس کی کمپنی کے 2 ملازموں نے خون ڈونیٹ کیا۔ اللہ اللہ کر کے ندا کی جان بچ گئی تھی۔ جب ندا کو ہوش آیا تو پہلے شوکت نے اپنی بیٹی کا حال دریافت کیا، اور پھر اسے کہنے لگا، جس کے لیے تم موت کے منہ سے واپس آئی ہو وہ تمہیں اپنے خون کی ایک بوتل نہ دے سکا، تو شادی کے بعد تمہارا ہاں خیال رکھے گا۔ پھر تھوڑی دیر بعد ہسپتال سے ہی شوکت کو پتہ لگا کہ فراز ڈرگز لیتا ہے اور نشہ کرتا ہے، جس کی وجہ سے وہ تمہاری بیٹی کو خون نہیں دے سکتا۔ تو پھر شوکت سیدھا اپنی بیٹی ندا کے پاس گیا اور اس کو کہنے لگا کہ تم ایک نشہ آور لڑکے سے شادی کرنا چاہتی ہو، اور اسی نشے کی وجہ سے اس نے تمہیں خون نہیں دیا۔ بیٹی ابھی بھی کچھ نہیں بگڑا، میں تمہاری کسی غریب کے گھر میں شادی کروانے کو تیار ہوں، لیکن ساری زندگی تمہیں روتا ہوا نہیں دیکھ سکتا۔ وہ ڈرگ لیتا ہے اور نشہ کرتا ہے، آج نہیں تو کل وہ مر جائے گا۔ کیا تم اپنی زندگی کے لیے ایسا ہم سفر چاہتی ہو جو تمہیں زندگی کے ایسے موڑ پر چھوڑ کر چلا جائے جہاں سے تم کبھی واپس نہ آ سکو؟ بیٹی اب فیصلہ تمہارے ہاتھ میں ہے، میں ڈاکٹر کے پاس جا رہا ہوں کہ تمہیں کب چھٹی دیں گے۔ شوکت کے جانے کے بعد فراز ندا سے ملنے آیا۔
ندا بہت روئی اور کہا فراز تم تو میرے لیے اپنی جان بھی دینے کی بات کرتے تھے اور ایک خون کی بوتل نہ دے سکے، اور تم ڈرگ لیتے ہو اور نشہ بھی کرتے ہو۔ تم نے مجھے دھوکے میں کیوں رکھا اور مجھے اپنی اصلیت کیوں نہیں بتائی؟ تم نے مجھے دھوکہ دیا ہے۔ میں تم سے آج ہی اپنی منگنی توڑتی ہوں۔ میں اپنی ساری زندگی رو رو کر نہیں گزارنا چاہتی۔ تم خدا کے لیے یہاں سے چلے جاؤ۔ فراز کچھ کہنا چاہتا تھا، اس نے ندا کا ہاتھ پکڑنے کی بھی کوشش کی، لیکن ندا نے اس سے اپنا ہاتھ چھڑوا کر اپنا منہ دوسری طرف کر لیا اور فراز کمرے سے باہر چلا گیا۔ کیا ندا نے فراز کو چھوڑ کر اپنی زندگی کا بہتر فیصلہ لیا تھا؟ کیا فراز ندا کو دھوکہ دینا چاہتا تھا؟ حقیقت تو یہ ہے کہ جھوٹ جتنا بھی چھپاؤ کبھی نہ کبھی وہ سامنے آ ہی جاتا ہے۔ آپ کی اس کہانی کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔